اسی جگہ پاتھی میں لکھا ہے من کا کہا نہ کیجئے من ہے من جاتا ہے تو جانے دو تن کو راکھو تھیر من بیچارہ کیا کرے جاؤ سہائے رگو مدھپور کالج پڑھنے کے لیے پتھا دی تیرا کیا وچار ہے ایک دم اچھی وچار ہے میں بلاتا ہوں ابھی میرن کو آج میرن بیٹھئے کرسی پر ہلو ہلو مجھ سے بولا کہ آپ نے مجھے چون لانے کے لیے بولا ہے کیا کہا ہے چاچا کیا کہا ہے صبح کوئی چڑھائی کیا نگرم ہوا پھر
جانجو بتائے چاچا اندل چاچا جی میں نے کیون قلعہ کو لوٹ کر چھوڑ دیا کون ہے کہاں لکھا نہیں ہو دیوا اندل چاچا جی میرا پتا ہے اندرا اندر جی کا مدپور کالج میں پڑھنے کے لیے پٹھانا ہے اچھی بات ہے اندل سنو محبت